السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماں باپ کی طرف سے اپنی اولاد کے لیے جو سب سے پہلا گفٹ ہوتا ہے وہ اس کا نام ہوتا ہے۔ اس لیے ماں باپ کو چاہیے کہ اپنی اولاد کا اچھے سے اچھا نام رکھے۔ اور پھر حدیث میں بھی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تدعون یوم القیامت باسمائکم واسمائی آبائکم فاحسنوا اسماءکم، کہ قیامت کے دن تم کو تمہارے نام سے پکارا جائے گا اور تمہارے آبا و اجداد کے نام سے پکارا جائے گا، اس لیے تم اپنے بچوں کا نام اچھے سے اچھا رکھو۔ تو اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم اپنے بچے کا نام زیادہ سے زیادہ بہتر جو نام ہو اس کو رکھیں، معنی کے لحاظ سے بھی اچھا ہو اور سننے میں بھی خوبصورت لگتا ہو۔ تو آج میں 50 نام آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، جن میں سے اکثر نام آپ کو انشاءاللہ پسند آئیں گے، اور ویڈیو کے آخر میں کچھ ایسے نام ہیں جو آپ کو یقیناً پسند آئیں گے۔ اس لیے ویڈیو کو اگر آخر تک آپ دیکھیں گے تو یقیناً کوئی نہ کوئی نام آپ کو بھا جائے گا اور پھر آپ اپنے بچے کا وہ نام رکھ لیجئے گا۔ تو سب سے پہلا جو نام ہے وہ ہے بدر الزماں، اس کے معنی آتے ہیں زمانے کا چاند۔ دوسرا نام جو ہے وہ ہے بازغ، اس کے معنی آتے ہیں روشن۔ اظفر، اس کے معنی آتے ہیں نہایت کامیاب۔ اشہب، اس کے معنی آتے ہیں سفید چمکدار۔ ارمغان، اس کے معنی آتے ہیں تحفہ۔ اجلال، اس کے معنی آتے ہیں بزرگ ہونا۔ احود، یہ ایک صحابی کا نام ہے۔ یہاں میں ایک بات ایڈ کرتا ہوں اور آپ کو بتاتا ہوں کہ صحابی کا نام ہونا کافی ہے، اس کے معنی جاننا ضروری نہیں ہے۔ بچے کا نام رکھنے کے لیے یہ کافی ہے کہ یہ صحابی کا نام ہے، بس اس کے معنی جاننے کی اب ضرورت نہیں ہے۔ تو احود، یہ ایک صحابی کا نام ہے۔ انجشا، یہ بھی بہت خوبصورت نام ہے، یہ بھی ایک صحابی کا نام ہے۔ اکوا، یہ بھی ایک صحابی کا نام ہے۔ اسلع، یہ بھی ایک صحابی کا نام ہے۔ اسقا، یہ بھی ایک صحابی کا نام ہے۔ اسفع، یہ بھی ایک صحابی کا نام ہے۔ تو یہ صحابی کے چند نام ہیں جو بہت خوبصورت ہیں، ان میں سے چاہیں تو آپ ان میں سے بھی رکھ سکتے ہیں، ان کے معنی جاننے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ صحابی کے نام ہیں، بس اتنا ہی کافی ہے برکت کے لیے۔ اس سے آگے نام سننے سے پہلے میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اگر آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ضرور سبسکرائب کر لیں، اس لیے کہ ہم اپنے یوٹیوب چینل پر بہت نالجیبل ویڈیوز ہمیشہ اپلوڈ کرتے ہیں اور اس چینل سے انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ تو اگلا نام ہے ارفق، ارفق کے معنی آتے ہیں فائدہ مند۔ اگلا نام ہے اسجع، اس کے معنی آتے ہیں زیادہ سیدھا چلنے والا۔ اس سے آگے کا نام ہے اقتراب، اس کے معنی آتے ہیں قریب ہونا۔ اذکار، اس کے معنی آتے ہیں یاد دلانا۔ اصباح، اس کے معنی آتے ہیں صبح کا سہانا وقت۔ اصباح، یہ بھی بہت خوبصورت نام ہے اور اس کے معنی بھی دیکھیں کتنے خوبصورت ہیں، صبح کا سہانا وقت اصباح۔ اقتدار، اس کے معنی آتے ہیں قادر و غالب ہونا۔ ایثار، قربانی دینے والا۔ اواب، اس کے معنی آتے ہیں بہت رجوع کرنے والا، توبہ کرنے والا، گناہوں پر نادم ہونے والا، شرمندہ ہونے والا، یہ سب اس کے مفہوم نکلتے ہیں۔ انظر، اس کے معنی آتے ہیں خوب دھیان رکھنے والا۔ ارشق، اس کے معنی آتے ہیں خوبصورت اور اچھے قد والا۔ ابکر، اس کے معنی آتے ہیں آگے بڑھنے والا۔ ازکا، اس کے معنی آتے ہیں نہایت عقل مند۔ احور، اس کے معنی آتے ہیں سفید۔ ابیض، یہ بھی صحابی کا نام ہے، ویسے اس کے معنی آتے ہیں بہت زیادہ سفید، ابیض یہ بھی اچھا نام ہے۔ انیس، یہ بھی ایک صحابی کا نام ہے اور اس کے معنی آتے ہیں نسبت والا۔ اربد، یہ بھی ایک صحابی کا نام ہے، اربد بہت یونیک نام ہے اور بہت ہی خوبصورت نام ہے، آپ چاہے تو یہ بھی نام رکھ سکتے ہیں۔ احوس، یہ بھی ایک صحابی کا نام ہے اور انتہائی خوبصورت نام۔ اجود، بہت سخاوت کرنے والا۔ آنس، محبت کرنے والا۔ آمن، اس کے معنی ہے امن سے رہنے والا۔ اخرم، یہ بھی کئی صحابہ کا نام ہے، اخرم یہ بھی انتہائی خوبصورت نام ہے، یہ بھی آپ چاہیں تو رکھ سکتے ہیں۔ عامر،
اس کے معنی آتے ہیں حکم دینے والا، اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا صفاتی نام بھی ہے. آگے کا نام ہے محمد، یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، اور اس نام پر ایک لائک تو ضرور بنتا ہے. تو اس لیے ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو ضرور لائک کر لیں. آگے کا نام ہے اسیر، اس کے معنی آتے ہیں اونچا بلند. اس سے آگے کا نام ہے ابتسام، اس کے معنی آتے ہیں مسکراہٹ. اس سے آگے کا نام ہے اخمر، ایک صحابی کا نام ہے یہ بھی، اور اس کے معنی آتے ہیں سرخ لال. احمر یہ بھی ایک اچھا اور خوبصورت نام ہے. اگلا نام ہے اجمل، اس کے معنی آتے ہیں نہایت حسین و جمیل. اگلا نام ہے احسن، اس کے معنی آتے ہیں نہایت ہی اچھا. اس سے آگے کا نام ہے حنزلہ، یہ بھی ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے. قمر، اس کے معنی آتے ہیں چاند. لبیب، اس کے معنی آتے ہیں عقل مند. رضی، اس کے معنی آتے ہیں پسندیدہ. کاظم، اس کے معنی آتے ہیں غصے کو پی جانے والا. کاظم یہ بھی بہت ہی یونیک نام ہے اور خوبصورت بھی نام ہے، اور خود قرآن کریم کے اندر بھی ہے والکاظمین الغیظ، اور غصے کو پی جانے والے. تو کاظم اسی سے ہے یہ، اس کے معنی آتے ہیں غصے کو پی جانے والا. قائد، اس کے معنی آتے ہیں رہنما، لیڈر، سردار. شارف، عزت والا، شرافت والا. شاہر، نامور، مشہور، معروف، یہ سب اس کے مفہوم ہیں. آگے کا نام ہے ذکیر، اس کے معنی آتے ہیں بہت زیادہ ذکر کرنے والا. ذکیر بھی بہت ہی اچھا نام ہے، خوبصورت نام ہے، سننے میں بھی اچھا لگتا ہے، اور اس کے معنی بھی انتہائی خوبصورت ہیں. آپ چاہیں تو یہ بھی رکھ سکتے ہیں. اگلا نام ہے حاشر، اس کے معنی آتے ہیں جمع کرنے والا. تو حاشر بھی بہت اچھا نام ہے، اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا صفاتی نام بھی ہے. تو یہ 50 نام میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ ان میں سے اکثر نام آپ کو پسند آئے ہوں گے. ان میں سے جو بھی نام آپ کو اچھا لگتا ہے آپ اپنے بچے کا وہ نام رکھ لیجئے. آخر میں پھر میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ضرور سبسکرائب کر لیں، اس لیے کہ اس چینل سے انشاءاللہ آپ کو آپ کی زندگی میں بہت زیادہ فائدہ ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.